मुल्क में महंगाई का नया तूफान। रवा हफ्ते 30 अशियाए ज़रूरिया महंगी। कराची में फ़ी किलो आटा 125, लाहौर में 120 रुपए का हो गया। चाय की पत्ती, दाल मूंग, दाल चना, ब्रेड, अंडे महंगे हो गए। वफाकी इदारे शुमारियात की महंगाई पर हफ्तावार रिपोर्ट जारी। मुल्क भर की तरह रावलपिंडी में भी आटा महंगा। 20 किलो का थैला 1670 रुपए तक पहुंच गया। आटा चक्की मालिकान ने एक ही दिन में 25 रुपए कीमत बढ़ा दी। चक्की आटे की नई कीमत 125 रुपए फी किलो हो गई। होल सेलर्स ने केपी और सिंध में स्मगलिंग को गंदम और आटे की कीमतों में इजाफे की वजह करार दे दिया। महंगाई के सताए अवाम को महंगी बिजली के जोरदार झटके। हुकूमत ने बिजली सारिफीन के लिए वन स्लैब बेनिफिट ख़त्म कर दिया। पहले 200 यूनिट का रेट 10 रुपए से बढ़ाकर 18.5 रुपए फी यूनिट कर दिया गया। 400 यूनिट तक इस्तेमाल करने वालों को 14.5 रुपए की बजाय 24.5 रुपए फी यूनिट अदा करना होंगे। कराची में डेंगू बुखार के मजीद 403 केसेस का इजाफा। सरकारी अस्पताल मरीजों से भर गए। केसेस की कुल तादाद 3800 से बढ़ गई। लाहौर और रावलपिंडी में भी मरीजों की तादाद में रोज़ बरोज़ इजाफा। सूबे भर में 158 मरीजों का इजाफा। तहरीक इंसाफ का आज 4 सतह में पावर शो। तैयारियां जारी। इमरान खान आज शाम जलसे से खिताब करेंगे। इमरान खान कहते हैं कि इस्लामाबाद जाने का फैसला कर लिया, कारकुन कॉल का इंतजार करें। इम्पोर्टेड हुकूमत को मजीद वक्त नहीं दे सकते। वज़ीर-ए-आज़म सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए मुतहरिक। शहबाज शरीफ आज एक रोज़ा दौरे पर टांग जाएंगे। सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए जारी कामों का जायजा लेंगे। और मुल्क भर में आज चहलम हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जुलूस बरामद होंगे। कराची में मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से बरामद होगा। रावलपिंडी के मुख्तलिफ इलाकों में मोबाइल सर्विस बंद कर दी गई। अस्सलामुअलैकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। एक्सप्रेसो में आपको खुश आमदीद कहेंगे। आज भी निकले तेरी तलाश में चित्राल दास्तान डिस्कस हो रही है। 100वीं एपिसोड है। देखते हैं आज क्या है आपके लिए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं वकार अहमद और आप देख रहे हैं निकले तेरी तलाश में। निकले तेरी तलाश में जिस किताब पर हमारी तारसब से गुफ्तगू हो रही है उसका नाम है चित्राल दास्तान। और चित्राल दास्तान में जो तारसब में सफ़र है वो शुरू किया है गिलगित से, गुपस और यासीन वैली और फिर फंडर और उससे होते हुए शंदूर क्रॉस करके चित्राल की जानिब गए हैं। क्योंकि ये 30 बरस कबल सफ़र किया गया तो इस हवाले से इसकी एक बड़ी अहमियत है कि उस वक्त का गिज़र और आज का गिज़र डेफिनेटली मुख्तलिफ है। तो इसलिए गिज़र का जो, क्योंकि इब्तदाई चैप्टर्स जो हैं, इब्तदाई अब्वाब जो हैं वो गिज़र से मुतल्लिक़ हैं, तो इसलिए गिज़र पर बात हो रही है उनसे। और फिर शदूर क्रॉस करके हम चित्राल की जानिब चले जाएंगे। तार साहब से जो गुज़श्ता एक साथ में बात हुई थी, एक तो त्रिश मीर के हवाले से हमने जो पहली किस्त थी त्रिश मीर के हवाले से की थी, जिसमें त्रिश मीर से मंसूब बहुत सारी ऐसी कहानियाँ हैं जो अनसुनी हैं, अनकही हैं, उन पर बात की थी। तो तार साहब बहुत शुक्रिया। आपने लिखा है एक आपके चैप्टर का उन्वान है फंडर के हवाले से कि छोटा कश्मीर और खिड़की में फ्रेम फंडर की तस्वीर। और ये 2-3 सफ़े बहुत ही कमाल हैं। यहाँ पे वक्त की कमी है, उनको कोट नहीं किया जा सकता। अगर आप ही थोड़ा सा बता दें कि वो जो मुतहर्रिक तस्वीर थी कि एक आपकी आँख खुलती है सुबह और आपके कमरे में एक तस्वीर लगी हुई है, लेकिन उस तस्वीर में दरख्त जो है वो हिल रहे हैं और दरिया जो है उसका पानी भी जो है वो रवां है। ये थोड़ा सा आप बता दीजिए। बाकी नाज़रीन किताब में तो पढ़ ही लेंगे, तो आप नाज़रीन को ये खूबसूरत वाक़या दोहरा सकते हैं। जब हम गए हैं तो रात को गए हैं। बेसिकली थे अपना जनरल नज़ीर अहमद, वो डीजी थे FWO के,
اسلام آباد میں کسی جگہ ملاقات ہوئی، وہ میرے بہت پڑھنے والے تھے، مجھے کہنے لگے کہ میں ڈی جی ہوں وہاں کا، آپ کو مجھے کوئی چیز چاہیے نہیں تھی۔ بہرحال فائنلی کیونکہ جی بہت چاہتا تھا گلگت سے چترال جانے کو، لیکن مجھے اب تک یاد ہے کہ ون وے جو تھا کرایہ 6000 تھا، وہ میری بس میں نہ تھا، میرے وسائل اتنے، تو میں نے کہا جی اس طرح جانا، تو انہوں نے یہ سارا بندوبست کیا، اور 2 جیپیں تھی، اس کی آرمی کی تھی، اور ساتھ کھانا وانا، بچے بھی ساتھ تھے، ٹھیک، اور ہم وہ روانہ ہو گئے، اور رات کو ہم پہنچے ہیں پھنڈر، ہمیں کچھ نہیں پتا کہ کہاں آ گئے، اور اگین پھنڈر کی تصویر بھی میں نے نہیں دیکھی، کسی نے بتایا کہ اچھی خوبصورت وادی، تو ریسٹ ہاؤس تھا، اس کے 2 کمرے تھے، پرانا ریسٹ ہاؤس، تو وہ پہلے بک ہوئے تھے، تو وہاں جا کے کھانا وانا کھا کے سو گئے۔ تو صبح جب میں جاگا ہوں تو آپ کو احساس ہوگا کہ بھئی جو نیم غنودگی ہے اس میں عجیب فینٹسیز ذہن میں چلتی ہیں، وہ حقیقت جو ہے وہ شائبہ ہو جاتی ہے، شائبہ حقیقت ہو جاتی ہے، اور ان لمحوں میں ہی کریشن بڑی ہوتی ہے، جس طرح بہاؤ کا بھی تصور تبھی مجھے آیا تھا تو میں جاگا ہوں تو ساتھ ہی کھڑکی تھی، تو میں نے یوں کر کے دیکھا ہے، اور انہوں نے کسی کیلنڈر کی تصویر جو ہے نا کاٹ کے اس کے شیشے کے اوپر لگا دی، شیشے کی جگہ۔ پھر میں پھر دوبارہ جاگا ہوں تو میں نے کہا کہ یہ مطلب ہے کہ اس میں جو دریا ہے وہ کچھ لگتا ہے ہلتا بھی ہے۔ پھر میں اس فینٹیسی سے باہر جب آیا ہوں تو مجھے احساس ہوا کہ کھڑکی کا شیشہ ٹوٹا ہوا ہے، وہاں کوئی کیلنڈر کی تصویر نہیں ہے، بلکہ اس کے درمیان میں سے وہ پھنڈر ریور اور نیچے پوری ویلی نظر آ رہی، تو اٹ واز مطلب ایک پکچر پوسٹ کارڈ نظارہ تھا۔ اور باہر بھی نکلے ہیں تو ویسے اس وقت مجھے اب کا نہیں پتا، اب تو میں نے دیکھا کچھ مزید وہاں پہ چیزیں بن گئی ہیں، اور پھنڈر دریا کے کنارے بھی کوئی ہم آج گئے ہیں شاید ہیں، لیکن آئی فیل کہ ابھی تک اس کی جو ہے نا خوبصورتی، جس کو میں پکچر پوسٹ کارڈ ہی کہتا ہوں کیلنڈروں والی، وہ ابھی تک قائم ہے، کمال کی جگہ۔ پھنڈر کا حسن بلا خیز اور لنگر کی شیشہ، ندیوں میں تیرتے ہم اور مچھلیاں، تفصیلی ابواب ہیں لنگر کے حوالے سے جو وہاں پہ آپ کا قیام رہا ہے۔ اچھا، اس سفر میں ایک بڑی خوبصورتی یہ تھی، اور ایک خصوصیت اس کی یہ ہے، اور ایک انفرادیت اس کی یہ ہے کہ اس میں آپ کے بچے آپ کے ساتھ تھے، آپ کی بیوی آپ کے ساتھ تھی، کئی اور سفر ناموں میں بھی ہیں، لیکن یہ اس سفر نامے میں بھی وہ آپ کا حصہ تھے، اور ان کی معصومیت، اور وہ چھوٹے بچے تھے، اور بڑی خوبصورت آپ نے بہت ہی خوبصورتی سے آپ نے بیان کیا ہے اس سفر نامے میں ان کی شرارتوں کو اور ان کی باتوں کو۔ تو طاہر صاحب، جب اب آپ کی بیوی اور آپ کے بچے کبھی آپ اکٹھے بیٹھے ہوتے ہیں تو آپ کو وہ آج سے 30 سال پرانی وہ باتیں آپ یاد کرتے ہیں کہ پھنڈر میں ہم نے کیسے قیام کیا تھا، اور لنگر جو تھا وہاں پہ ہم کیسے نہائے تھے، یا ہم نے کیسے مچھلیاں پکڑی تھیں، وہ تمام چیزیں ہیں، یا وہاں پہ ایک 7 اپ یعنی ایک پانی ہے جو کہ نکل رہا ہے چشمے کا، وہ آپ نے، اور یہ تمام ایکسپیرینسز یہ ابھی بھی آپ جب بیٹھے ہوتے ہیں ڈرائنگ روم میں یا اکٹھے جب بیٹھے ہوتے ہیں فیملی کے ساتھ، تو یہ یاد کرتے ہیں اپنے ان سفر ناموں کو، سفر کو؟ وہ بچے جب مجھے ابا جی کو مطمئن کرنا چاہتے ہیں تو پھر کہتے ہیں کہ ابا جی آپ نے بڑا کھجل کیا، ہمارا بچپن سارا آپ نے پہاڑوں میں گوا دیا، لیکن وہ یہ مذاق سے کہتے ہیں، یقیناً، کیونکہ ان کے جو بھی کولیگس ہوتے ہیں وہ ہمیشہ اس بات پہ حیران ہوتے ہیں جب وہ کہتے ہیں کہ جو ہم تو 8 سال کے تھے جب فلاں جگہ گئے، اور ہم چھوٹی گاڑی تھی نیلی، اس میں سب بیٹھ کے خنجراب گئے تھے۔ جسٹ امیجن جب ہم خنجراب پہلی مرتبہ گئے ہیں وہ نیلی گھار میں، دیر وازنٹ اے سنگل پرسن دیر، مارموٹ ہمارے دوست، مارموٹوں کے سوا کوئی شاید نہیں تھی۔ چنانچہ ان بچوں کا جو کانسیپٹ ہے وسعت کا اور ٹریول کا، وہ بہت آج کے بچے جو آج باقی لوگ ان کے دوست تھے ان سے بہت آگے تھا، تو اس چیز نے ان کو ہیلپ دی، باتیں تو کرتے ہیں۔ شندور ایک اینٹی کلائمیکس تھا، منظر کے حوالے سے نہیں، پہنچ کے حوالے سے، تو شندور کو آپ نے یقیناً مختلف پایا۔ سوال میرا یہ ہے کہ شندور کو آپ نے کن حوالوں سے دوسرے جو پاکستان میں بلند درے ہیں آپ نے مختلف پایا ہے؟ شندور کی ایک تو مایوسی یہ تھی کہ وہ کوئی چڑھائی وڑائی آئی نہیں، ایک دم آ گیا، ٹھیک ہے،
यही मुझे मायूसी हुई थी चाइना की तरफ खुंजराब आते हुए, क्योंकि वहाँ भी प्लेन चले आते हैं और थोड़े से यूं करके होता है तो आगे खुंजराब आता है। मेरा पाकिस्तान साइड पे आपको पता ही है कि कितना जान जोखों का काम है वहाँ तक ड्राइव करना। तो वो जो होता है ना कि भाई मुशक्क़त से, मतलब है कि आप मेहनत करते हैं, चलते हैं, थक जाते हैं, अपने आप को कोसते हैं कि कहाँ आ गए, और उसके बाद जब वो मंज़र खुलता है वो ज़्यादा